روشن ان مصروں کے زیر سایہ. علامہ نسیم امروہ نے اللہ تعالیٰ مقام ہوں کہ یہ مصرے اس لیے کہ کائنات کی حقیقت کا نام ہے ذات علی، اس لیے کہ علی عظیم بھی ہے، علی موسم بھی ہے، علی کریم بھی ہے، علی مکرم بھی ہے، علی دائق احترام بھی ہے، علی محترم بھی ہے، ہادی خلق علی، قمر مکہ علی، عین اللہ علی، امام اول علی، وسیع آخر علی، امیر المومنین علی، امام المتقین علی، یاسب الدین علی، قائد قول المحجلین علی، قیاس المقلوبین علی، عصمت الدین علی، تاج المراحلین علی، بیزت البلد علی، ذوالقرنین علی، والد سبین علی، غالب کل غالب، مطلوب کل طالب، مظہر العجائب، مظہر الغرائب، قرار گر فرار، قوت پیغمبر، فاتح خیبر، مقصود عرش، مورث ابلاغ، کلاہ سر یقین، امام سما، آیا مبین، کعبہ یقین، قاضی دہر، میر عالمین، دلیل وجود خدا، ماؤں سے شیر ہی میں پیا یا علی مدد، میں نے تو بچپنے سے سنا یا علی مدد، محسن میری لہت کا وہ منظر عجیب تھا جب میں نے خدا نی سے کہا یا علی مدد. ارباب ملا موالیہ نے حیدر کردار، اس لیے کہ ہمارے ہی پاس نہیں بلکہ دامن اسلام میں اگر کسی حقیقت کا نام ہے تو اسے ذات علی کہتے ہیں. پوری توانائی کے ساتھ دونوں ہاتھ بلند کر کے اپنے ہاتھوں کو ذرا آسمان کی وسعتوں پر رکھ دو نعرہ علی کے صدقے میں. شاہ مردان، شیر یزدا، قوت پروردگار، لا فدا الا علی، لا سیف الا ذوالفقار، مولانا حیدری، حیدری، صلوات پڑھے محمد و آل محمد. علامہ نسیم امروہی کے یہ مصرع کو شکر کرتا ہوں اور قبلہ و کعبہ یقینی طور سے کیا کہا جائے، میرے پاس تو لفظ بھی نہیں ہے. یا محترم جناب کا دار مولائی صاحب تشریف فرمائے ہیں جو مرحوم کی نشانی اور ان کی مہمان زندگی کا مقصد. علی حضرت بیدر صاحب یہاں تشریف فرمائے ہیں، یہ علماء زیبیتا تشریف فرمائے ہیں جو شبی نروز مصروف عمل رہتے ہیں. مضبوطی کے ساتھ ولایت علی علیہ السلام کو پکڑے ہو، اس لیے کہ یہی حقیقت ہے اور یہی بنیاد اسلام ہے. علامہ نسیم امروہی اللہ مقامہ فرماتے ہیں کہ ذات خدا کے آئینہ منجلی علی، وارث رسول کے تو خدا کے ولی علی، کعبے کا نور عرش کی شمع جلی علی، یا بھی علی علی ہے وہاں بھی علی علی، ذات خدا کے خطیب آل محمد آل جناب مولانا سید میثم صاحبی صاحب اللہ سے تشریف لائیں اور اپنے بیان عالیہ سے مومنین کا قلوب منور فرمائیں.